ามจริงอาจจะโดนเราแบบจำเนียนโอ้จ้าจ้าดีอยู่กรีกัลสเลมานโอ้เอ็กเด็กเชฟกสิเรด้าโอ้จะนับเทสต์วาสต์มาคุณครับเอ็มเด็กจันดาบิเตเดราซาเดียไอเลนโอ้
جنگ لاوے میں تو بھائی دعا واسطے آ سکتا ہوں فقیر سجدہ ورنہ جتنے ذاکر ہیں میں جو کروڑا درجے بہتر پڑا تیری حیاتی یہ تھوڑا جے سیر لاؤں نہیں پوجدا لکا جو ہاتھ کا ڈلہ حیاتی کری مولا رنگ لاوی آئے کوئی کسی نے حقیقے نہ فلانے جائے کہ سفارش کھا تیرا جانو ہوئے بات کچھ نہیں زور دے کیا کھیل گیا گل چنگی کیتی آئی آ دے مولا بلال سدے زور دے پر میں دل میں تینوں سنے نہ میں کیویں سدے آیا ہے مانا رنگ جا